السلام علیکم حضرات، میں بنارس کے عزادار چینل کے ذریعے سے امام زمانہ علیہ السلام کی شان میں ایک خطا پیش کرنا چاہتا ہوں، ملاحظہ۔ یہاں ہو رہی ہے، وہاں ہو رہی ہے، وہاں ہو رہی ہے، ثنائے امام زماں ہو رہی ہے، زماں ہو رہی ہے، ثنائے امام زماں ہو رہی ہے، زماں ہو رہی ہے، کھلا پھول نر جس کا جب سے چمن میں، جب سے چمن میں کھلا پھول نر جس کا کھلا پھول نر جس کا جب سے چمن میں، جب سے چمن میں شگفتہ کلی بھی جوان ہو رہی ہے، جوان ہو رہی ہے، اور نجف کربلا کا مقدر تو دیکھو، مقدر تو دیکھو، نجف کربلا کا نجف کربلا کا مقدر تو دیکھو، مقدر تو دیکھو، یہاں کی زمین آسمان ہو رہی ہے، آسمان ہو رہی ہے، ثنائے امام زماں ہو رہی ہے، زماں ہو رہی ہے، اور نمازی سبھی چل پڑے سوئے دریا، چلے سوئے دریا، نمازی سبھی چلے پڑے سوئے دریا، چلے سوئے دریا، مصلی بچھا ہے اذاں ہو رہی ہے، اذاں ہو رہی ہے، مصلی بچھا ہے اذاں ہو رہی ہے، اذاں ہو رہی ہے، اور جسے خلد جانا ہے وہ آ کے بیٹھے، وہ آ کے بیٹھے، جسے خلد جانا ہے جسے خلد جانا ہے وہ آ کے بیٹھے، وہ آ کے بیٹھے، مودت کی کشتی رواں ہو رہی ہے، رواں ہو رہی ہے، ثنائے امام زماں ہو رہی ہے، زماں ہو رہی ہے۔